أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. اور جب ہم نے کہا کہ داخل ہو جاؤ اس شہر میں اور کھاتے پھر اس میں جہاں چاہو فراغت کے ساتھ اور دروازے میں داخل ہو جاؤ سجدہ کرتے ہوئے اور کہتے جاؤ کہ بخش دے تو ہم معاف کر دیں گے تمہارے قصور اور ہم زیادہ کریں گے نیکی کرنے والوں کو، پھر بدل ڈالا ظالموں نے بات کو خلاف اس کے جو کہی گئی تھی ان میں سے، پھر ہم نے ان ظالموں پر عذاب اتارا آسمان سے ان کے نافرمانی کی وجہ سے. اور جب پانی مانگا موسیٰ نے اپنے قوم کے واسطے تو ہم نے کہا کہ مارو اپنے عصا کو پتھر پر، تو بہہ نکلے اس سے 12 چشمے. پہچان لیا ہر قوم نے اپنے پانی پینے کی جگہ. کھاؤ اور پیو، اللہ تعالیٰ کی روزی اور ملک میں فساد مچاتے ہوئے نہ پھرو. تبلی کے بجائے حتتن ان سے کہنے کے لیے کہا گیا تھا، بطور تمسخر کے کہنے لگے حنتتن یعنی گیہوں، اور سجدے کی جگہ اپنے سرینوں کو پھسلانا شروع کیا. جب شہر میں پہنچے تو ان پر تعاون پڑا دوپہر کے وقت، پھر 70,000 یہود مر گئے. یہ قصہ بھی اسی جنگل کا ہے. پانی نہ ملا تو ایک پتھر پر عصا مارنے سے 12 چشمے نکل پڑے، اور بنو اسرائیل کے 12 ہی قبیلے تھے، کسی قوم میں آدمی زیادہ کسی میں کم، ہر قوم کے موافق ایک چشمہ تھا، اور وجہ شناخت بھی یہی موافقت تھی. کیا یہ مقرر کر رکھا تھا کہ پتھر کے فلاں جہت فلاں جانب سے جو چشمہ نکلے گا جو فلاں قوم کا ہوگا، اور جو کوتا نظر ان معجزات کے انکار کرتے ہیں تو وہ موجودہ دور سے یا پھر اغیار سے متاثر ہیں. بے شک اللہ کی قدرت ہر چیز کر سکتی ہے. پھر فرمایا حق تعالیٰ نے کھاؤ من و سلوا اور ان چشموں کا پانی پیو اور عالم میں فساد مت پھیلاؤ. گزشتہ رکوعوں سے یا بنی اسرائیل دو مرتبہ آیا، رکوع نمبر 5 اور رکوع نمبر 6 کی ابتدا میں. تو دراصل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد پر اللہ تعالیٰ نے جو انعامات فرمائے تھے اس کی یاد دہانی کرائی جا رہی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ منیم کے انعامات کو یاد کر کے شکر کرو اور اس کے مطابق زندگی گزارو. لیکن یہ قوم نے نعمتوں کی ناقدری کی، جس کے بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ان پر عذاب کو بھیجا. گزشتہ کل جو آیات تلاوت کی گئی تھی اس میں یہ بات تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اللہ نے تورات لینے کے لیے طور پر بلایا، اور ادھر اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو نائب بنا کر گیا تھا، لیکن واپس آنے تک قوم بہت گوسالہ پرستی اور بت پرستی کے اندر مبتلا ہو گئی، پھر تورات کو ماننے کے لیے تیار نہیں. کہنے لگے کیا معلوم کہ اللہ کا کلام ہے آپ بنا کر لائے ہیں، لہٰذا جب تک ہم اللہ کی آواز میں نہ سنیں گے نہیں مانیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا فرمائی، اور جب آواز سنائے گی تو کہنے لگے کیا پتا کہ یہ اللہ کی آواز ہے یا کسی اور کی، ہم کو ڈائریکٹ اللہ اپنے آنکھوں سے دکھائیے، ہم اپنے آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی نبی بھی اللہ کے دیدار کی تاب نہیں لا سکتا، چاہے جائے کہ عام آدمی دیکھے.
البتہ قیامت میں اللہ تعالیٰ اہل جنت کو اپنا دیدار فرمائیں گے اور وہ کتنی بڑی نعمت ہوگی، قرآن مجید کے اندر اس کی وضاحت موجود ہے۔ پھر ارشاد فرمایا اس گستاخی پر ان کو بجلی نے پکڑ لیا، مر گئے۔ پھر اللہ نے ان کو حضرت موسیٰ کے دعا سے دوبارہ زندہ فرمایا۔ پھر من و سلوہ جس کے تفصیل گزر چکے ان کے لیے نازل کیا، اور آخر میں فرمایا تھا کہ جب وہ من و سلوہ کھاتے کھاتے تنگ آ گئے تو تم اس بستی کے اندر داخل ہو جاؤ جس کا نام اریحا بیان کیا گیا، جس میں قوم عاد اور قوم مالکہ کے بچے کچھ افراد تھے، ان کے ساتھ تم جہاد کرو اور اپنی سرزمین کو دوبارہ اپنے قبضے میں لے لو۔ چھٹے پارے میں بھی تفصیل آ رہی ہے۔ انہوں نے داخل ہونے سے انکار کیا اور اللہ نے یہ فرمایا تھا کہ سجدے میں جب بستی میں داخل ہو جاؤ تو اپنے زبان اور جسم سے عاجزی کا اظہار کرنا، زبان سے تو کہنا حتتن جس کے معنی ہے توبہ ہے توبہ ہے، اور جسم سے یہ کہ سجدے کی حالت میں کمر کو جھکا کر جاؤ۔ اس کے آگے بیان کیا گیا کہ ان ظالموں نے جو اللہ نے بات بیان کی تھی اس کو بدل دیا، بجائے حتتن کے کہنے لگے حنتتن جس کے معنی ہوتے ہیں گیہوں کے، اللہ تو فرما رہے ہیں کہ توبہ کرو حتتن، مگر یہ کہتے ہیں حنتتن، یعنی ہم کو تو بالیوں میں گیہوں چاہیے، اور جھکتے ہوئے عاجزی اختیار کرتے داخل ہونے کے بجائے اس طرح کمر کے اوپر سورین پر گھسٹتے ہوئے داخل ہو گئے، یعنی اللہ تعالیٰ کے نعوذ باللہ حکم کا مذاق اڑایا، دل لگی کی۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے ایسے ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، بما کانوا یفسقون کیونکہ وہ فسق کرتے تھے، اور فسق کے معنی ہے عدول حکمی، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام کے نافرمانی کرنا، اس کام کو فسق کہا جاتا ہے، اور کرنے والے کو فاسق کہتے ہیں۔ فاسق مطلب جو علانیہ طور پر اللہ تعالیٰ کے احکام کے نافرمانی کرتا ہے۔ پھر اسی طرح اس میدان میں جب پینے کے پانی کے مسئلے پیدا ہوئے، حضرت موسیٰ سے پانی طلب کیا، اللہ نے فرمایا کہ اپنے عصا کو پتھر پر مارو، یہ معجزہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر اللہ نے ظاہر فرمایا، جب انہوں نے اللہ کا نام لے کر اس پتھر پر لاٹھی ماری تو 12 چشمے بہہ پڑے، ہر ایک آدمی نے اپنے قبیلے نے پانی پینے کی جگہ کو جان لیا پہچان لیا، کیونکہ بنو اسرائیل کے 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے کے لیے الگ الگ چشمہ جاری کر دیا اللہ تعالیٰ نے، اور ارشاد فرما کلوا واشربوا من رزق اللہ، اللہ نے جو رزق دیا ہے پینے کے لیے پانی دیا، ان نعمتوں کو کھاؤ اور اللہ کا شکر کرو، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اللہ کے سرزمین میں فساد مچاتے مت پھرو، اور فساد یہ ہے اللہ کے احکام کے نافرمانی کرنا، گناہوں پر زیادتی، نبی کریم کی تعلیمات کو قولاً اور عملاً ٹھکرانا۔ جو فساد کرتا ہے اللہ تعالیٰ متعینہ مدت تک تو مہلت دیتے ہیں، اور جب پھر پکڑتے ہیں تو اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔ باقی تفصیل اگلی آیتوں میں آ رہی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔